बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सलामुन अलैकुम, मैं हूँ ग़ुलाम अब्बास, हाज़िर हूँ लेके आपका अपना प्रोग्राम हिकमतें। इस्तक़बाल है आपका हमारे इस एपिसोड में। नाज़रीन, आज के अपने इस एपिसोड में हम बात करने जा रहे हैं दुनिया के फ़रेब के सिलसिले से, और अपने इस एपिसोड में हमें इमाम अली अलैहिस्सलाम के उन अक़वाल को आपके सामने पेश करना है जिनमें इमाम अली अलैहिस्सलाम ने दुनिया से धोखा खाने और दुनिया के फ़रेब में आने से बचने के लिए कहा है। तो नाज़रीन, आइए अपने इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं अपने आज के मौजू के बारे में। नाज़रीन, वो लोग जो दुनिया की ज़िंदगी से दिल लगा बैठते हैं और अपनी आखिरत को फरामोश कर देते हैं, अपनी आखिरत को भूल जाते हैं, तो उनके यहाँ सिवाय नुकसान और खसारे के कुछ नहीं होता है, क्योंकि दुनिया की ज़िंदगी चंद रोज़ की ज़िंदगी है। हमें यहाँ कुछ दिन रहना है, मुश्किल से 50 साल, 60 साल या बहुत ज़्यादा 100 से 110 साल, लेकिन हमारी जो आखिरत की ज़िंदगी है वो हमेशा की ज़िंदगी है। इसीलिए इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि तुम दुनिया की ज़िंदगी में जो अपने दिनों रात बसर कर रहे हो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हें ये ज़िंदगी तुम्हारी आखिरत को भुला दे। तुम कभी अपनी आखिरत को ना भुलाना। आइए जानते हैं इसी बात की तरफ। इमाम अली अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, तालिबुद दुनिया तफूतुल आखिरतो व युदरिकुहुल मौतो हत्ता याखुज़हु बग़ता वला युदरिकु मिनद दुनिया इल्ला मा क़ुस्सिमा लह। दुनिया ढूंढने वाले से आखिरत छूट जाती है और उसे अचानक मौत आ लेती है या उसके गले को पकड़ लेती है और दुनिया से उसे उसके नसीब ही का मिलता है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम। और रुकूनो इला दुनिया मा युआयनो मिन गैरिहा जहलुन। दुनिया के बदलते हुए हालात और इनकलाबात को देखते हुए इस पर भरोसा करना जहालत है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम। नाज़रीन, जहाँ जहाँ भी दीवाने हज़रत अली में या नहजुल बलागा या दूसरी किताबों में जहाँ हज़रत अली अलैहिस्सलाम के कलमाते हिकमत मिलते हैं, वहाँ पे जो दुनिया की इमाम अली अलैहिस्सलाम ने सख्त मज़म्मत की है, तो इसका मतलब ये हरगिज़ न समझा जाए कि इमाम अली अलैहिस्सलाम ने या इस्लाम ने रूहबानियत सिखाया, यानी तारिकुद दुनिया बनना सिखाया है। इंसान दुनिया को बिल्कुल छोड़ दे, सिर्फ़ और सिर्फ एक कोने में बैठ के अल्लाहु अकबर करे, नहीं। बल्कि इमाम के कहने का मकसद ये है कि इंसान दुनिया की ज़िंदगी से अपना हिस्सा ले, दुनिया में जो ज़िंदगी गुजार रहा है उसे फरामोश न करे, लेकिन दुनिया के रंग में इतना ज़्यादा न रंग जाए कि इंसान अपनी आखिरत को भूल जाए। आइए जानते हैं इसी बात की तरफ। इमाम अली अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, खुज़ मिनद दुनिया मा आताका व तवल्ला अम्मा तवल्ला मिनहा अनका फ़इन लम तफ़अल फ़जमिल फ़ित तलब। दुनिया से जो तुम्हें मिले उसे ले लो, और इसमें से जो तुमसे मुँह मोड़ ले तुम भी उससे रुख मोड़ लो, और अगर ऐसा ना कर सको तो म्याना रवि अख्तियार करो। हज़रत अली अलैहिस्सलाम। नाज़रीन, अक्सर लोग दुनिया की ज़िंदगी में सिर्फ़ अपने मकसद के लिए, अपने फ़ायदे के लिए दूसरे के हुकूक़ को पामाल भी करते हैं, जबकि वो इस बात को भूल जाते हैं, इस बात को फरामोश कर देते हैं कि उन्हें एक दिन मर के आखिरत में यानी अल्लाह की तरफ जाना है। उन्हें अगर ये बात याद रहे कि उन्हें एक दिन मौत आनी है, उन्हें मरना है और अल्लाह की बारगाह में जाना है, तो शायद ही कभी वो गलत काम करें। हज़रत अली अलैहिस्सलाम का गुज़र एक कब्रस्तान के करीब से होता है। इमाम अली अलैहिस्सलाम उन कब्रों के बीच पहुँचे और अहले क़ुबूर को सलाम किया। सलाम करना था कि जवाब मिला। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने उन कब्रों के रहने वालों से पूछा, उन मुर्दों से पूछा कि ये बताओ कि मैं तुम्हें इस दुनिया से जाने के बाद तुम्हारे घर वालों का हाल बताऊं, या फिर तुम मुझे मरने के बाद की ज़िंदगी के बारे में बताओगे। इमाम अलैहिस्सलाम ने जैसे ये कहा
تو ان لوگوں نے ایک جواب دیا کہ اے امیر المومنین، پہلے ہم اپنے حال کو بیان کرتے ہیں۔ اب انہوں نے اپنا حال بیان کرنا شروع کیا۔ امام علیہ السلام کھڑے ہوئے ہیں قبروں کے بیچ۔ ایک قبر سے آواز آئی، اے امیر المومنین، اس دن سے لے کر آج تک ہم پر بہت سخت عذاب نازل ہو رہا ہے اللہ کی طرف سے، خاص کر نماز کے سلسلے سے۔ انہوں نے اپنی ساری باتیں کہہ لیں۔ اس کے بعد امیر المومنین کہتے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے، اب تم نے اپنی باتیں بتا دیں، اب مجھ سے سنو۔ اب امام فرماتے ہیں کہ سنو، تمہارے اس دنیا سے گزر جانے کے بعد، چلے جانے کے بعد، تمہاری اولاد کبھی تمہیں یاد بھی نہیں کرتی ہے، اور سنو، تمہارے مکانوں پہ دوسروں نے قبضہ کر لیا ہے، تمہاری عورتوں نے دوسری شادی کر لی ہے، جن کے لیے تم نہ حرام نہ حلال میں تمیز کرتے تھے، جن کے لیے تم چوری بھی کرتے تھے، جن کے لیے تم غلط کام بھی کرتے تھے، حقوق کو غصب کرتے تھے، اب وہی تمہاری اولاد ہیں، تمہاری عورتیں ہیں، تمہاری بیویاں ہیں، جو کبھی تمہیں بھولے سے بھی یاد بھی نہیں کرتی۔ ہمیں امام علی علیہ السلام کے اس واقعے سے اس بات کا بخوبی اندازہ ہو جاتا ہے کہ دنیا کی زندگی میں ہم جو غلط کام کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، حرام حلال میں تمیز نہیں کرتے ہیں، اس کا بدلہ ہمیں آخرت میں ضرور ملے گا، اور اسی کے لیے ہمیں نقصان اٹھانا پڑے گا۔ آئیے جانتے ہیں اسی بات کی طرف۔ امام علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، ایاک ان تغتر بما تری من اخلاد اہل الدنیا الیہا وتکالبہم علیہا فقد نباک اللہ عنہا وتکشفت لک عن عیوبہا ومساویہا۔ خبردار، اس چیز سے فریب نہ کھانا کہ جس کی طرف دنیا والوں کو مائل اور اس کے طالب کو دیکھتے ہو۔ بے شک خدا نے تمہیں اس سے خبردار کیا ہے کہ دنیاوی زندگی کھیل کود کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، اور تمہارے سامنے اس کے عیوب اور برائیوں سے پردہ ہٹا دیا گیا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام، دنیاوی زندگی میں جب کوئی چیز ہمیں نہیں ملتی ہے تو ہم بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ کوئی چیز ہمارے ہاتھ سے نکل جاتی ہے تو ہم بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں، لیکن اگر ہمارے ذہن میں یہ بات ہمیشہ ہو کہ یہ زندگی دنیا کی ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، ہماری زندگی کہیں اور کی ہے، آخرت کی زندگی ہے۔ آئیے جانتے ہیں اسی بات کی طرف۔ امام علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، اوقات الدنیا وان طالت قصیرہ والمتعۃ بہا وان کثرت یسیرہ۔ دنیا کی مدت چاہے کتنی ہی زیادہ ہو جائے کم ہے، اور اس کی لذت و عزت کتنی ہی زیادہ ہو تھوڑی ہے۔ حضرت علی علیہ السلام۔ ایک دوسرے مقام پہ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جو دنیا کی زندگی پہ اترا رہے ہیں، دنیا کی چند روزہ زندگی پہ خوش ہو رہے ہیں، انہیں قیامت کے دن سب سے زیادہ افسوس کرنا پڑے گا۔ وہ ایک ایسی صف میں کھڑے ہوں گے کہ جہاں دنیا کی زندگی پہ اترانے والے کھڑے ہوں گے اور ان کا سر شرمندگی سے جھکا ہوگا۔ حلق الفارحون بالدنیا یوم القیامہ ونجل محزونون بہا۔ دنیا پر اترانے والے قیامت کے دن تباہ ہوں گے، اور اس پر محزون و رنجیدہ ہونے والے نجات پائیں گے۔ حضرت علی علیہ السلام۔ دنیا ایک سانپ کی طرح ہے جو دیکھنے میں بہت اچھی لگتی ہے، بہت خوبصورت لگتی ہے، لیکن دراصل سانپ بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ دیکھنے میں بہت خوبصورت لگتا ہے، بہت اچھا لگتا ہے، لیکن اس کے اندر صرف اور صرف زہر بھرا ہوتا ہے جو بہت زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ مثل الدنیا کمثل الحیۃ لین مسھا والسم القاتل فی جوفہا یہوی الیہ الغر الجاہل ویحذرھا اللبیب العاقل۔ دنیا کی مثال سانپ کے جیسی ہے جو چھونے میں نرم ہے اور اس کے پیٹ میں مار ڈالنے والا زہر ہے۔ نادان فریب خوردہ اس کی طرف جھکتا ہے اور عقل مند اس سے ڈر کر دور رہ جاتا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام۔ امام علی علیہ السلام نے اپنی پوری زندگی میں کبھی بھی دنیا کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیا، بلکہ امام کا یہ فرمانا، اے دنیا جا کسی اور کو فریب دے، میں نے تجھے 3 بار طلاق دیا۔ امام علی علیہ السلام نے ہمیشہ اپنی پوری زندگی لوگوں کو یہی درس دیا، یہی بتایا،
تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہاری دنیا کی زندگی بہت طویل ہے، لیکن تم غلط سمجھتے ہو کہ تمہاری اس دنیا کی زندگی بہت زیادہ طویل ہے۔ نہیں، کب موت کا فرشتہ آ جائے اور تمہاری یہ دنیا کی زندگی ختم ہو جائے۔ آئیے جانتے ہیں ایک دوسرے مقام پہ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، الا وان الدنیا قد تسرمت وآذنت بانقضاء وتنکر معروفها وصار جدیدها رسا وسمینها غصا۔ جان لو کہ دنیا اپنا دامن سمیٹ چکی ہے اور اپنی فنا کا اعلان کر چکی ہے، اس کی جانی پہچانی چیزیں مٹ چکی ہیں اور اس کا نیا پرانا اور موٹا لاغر ہو گیا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا ایپیسوڈ، جس میں ہم نے امام علی علیہ السلام کے ان اقوال کو آپ تک پہنچایا جس میں امام علی علیہ السلام نے دنیا کی سخت مذمت کی ہے، لیکن امام علی علیہ السلام نے کبھی یہ نہیں کہا ہے کہ تم دنیا کو بالکل چھوڑ دو، تارک الدنیا بن جاؤ، صرف دین کی طرف چلو۔ نہیں، بلکہ امام علی علیہ السلام نے ہمیشہ یہی کہا ہے کہ تم دنیا کے ذریعے سے اپنی آخرت کو سنوارو اور دنیا سے اپنا حصہ لینا نہ بھولو۔ ناظرین، آج بس یہیں تک۔ انشاءاللہ ہم اپنے اگلے ایپیسوڈ میں پھر حاضر ہوں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔